یہ گھر ہے مولا علی علیہ السلام کا، جس گھر میں امیر المومنین مولا علی ابن ابی طالب علیہ السلام رہا کرتے، حسنین کریمین یہاں پر رہا کرتے. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. یہاں پر مولا علی علیہ السلام کا کنواں ہے گھر کے اندر. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. یہ کنواں ہے مولا علی علیہ السلام کا. سبحان اللہ سبحان اللہ. تمام مومنین کو یہاں آ کے مولا کے گھر کی حاضری، مولا کے گھر کو اپنی آنکھوں سے دیکھنا نصیب ہو. مولا رحم فرمائیے، مولا سب کا سلام قبول فرمائیے. سبحان اللہ سبحان اللہ. یا امیر المومنین ہماری محبتوں کو قبول فرمائیے. یہ الگ الگ حصے بنے ہوئے ہیں گھر کے. سبحان اللہ سبحان اللہ. یہ وہ مقام ہے جہاں پر مولا علی ابن ابی طالب علیہ السلام کو غسل دیا گیا. یہ وہ ذری مبارک بنی اس مقام پر جہاں پر مولا علی علیہ السلام کو شہادت کے بعد جہاں غسل دیا گیا، یہ وہ مقام ہے. یا امیر المومنین تمام مومنین کو یہاں آ کے اس مقام مقدسہ کی حاضری کرنا نصیب فرمائیے. سرکار رحم فرمائیے، حضور رحم فرمائیے. سبحان اللہ سبحان اللہ.